کراچی کے رہائشی 11 سالہ اماس کا کارنامہ۔ اماز علی آبلو نے گنیز بک آف ورلڈ ریکارڈ میں اپنا نام درج کروا لیا۔ اماز نے ایک منٹ کے اندر سب سے زیادہ 57 ممالک کے نام لے کر بازی لے گیا۔ اماز نے بھارتی نوجوان واجو بھالو کا ریکارڈ توڑ کر گنیز بک آف ورلڈ ریکارڈ میں نام حاصل کیا۔ اماز نے اس کامیابی سے پاکستان کا عالمی سطح پر نام روشن کیا۔